अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आपको मस्जिद जिन और जन्नतुल मुअल्ला और मस्जिद फ़तह इस चीज़ का ज़ियारत करूँगा इंशाअल्लाह। ये सामने अगर आपने खुद आना है तो ये गज़ा की तरफ मैं खड़ा हूँ। गज़ा ये आगे पुल है और पुल के नीचे से सामने से आएंगे तो गज़ा की तरफ बाबुल सलाम और मरवा से बाहर निकलेंगे तो सीधा गज़ा की तरफ आएंगे तो ये ज़ियारतें आपको मिलेंगी मस्जिद जिन, जन्नतुल मुअल्ला और मस्जिद फ़तह। मस्जिद जिन वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जिन्नात ने बैयत की है, और मस्जिद फ़तह वो है जहाँ फ़तह मक्का पर यहाँ सहाबा किराम ने झंडा गाड़ा था फ़तह का, यानी कि उस दौरान जो जंगें होती थी तो इस्लाम का परचम लहराया जाता था। जो इलाका फ़तह होता था और वो झंडा सहाबा किराम लहराते थे और यहाँ झंडे को लहराया गया फ़तह मक्का पर। ये बहुत बड़ी खुशी थी तो सहाबा किराम ने यहाँ झंडा लगाया। आज वो मस्जिद मौजूद है। ये आपको क्लॉक टावर दिखा रहा हूँ, ये सामने ये मीनार नज़र आ रहे हैं हरम शरीफ के। ये बिल्कुल करीब है, अगर पैदल आएँ तो आपको 10-15 मिनट के अंदर आप आ जाएंगे गज़ा की तरफ है। तो चलो चलते हैं, सबसे पहले मस्जिद जिन की ज़ियारत करते हैं। माशाल्लाह ये खजूरों के बाग और ये खजूर है खूबसूरत। अभी नाज़रीन खजूर पक के तैयार हो भी रहे हैं और चल भी रहे हैं इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। और ये मैं पुल क्रॉस कर रहा हूँ। ये कुछ हुज्जाज किराम तस्बीहात वगैरह बेचते हैं माशाल्लाह। ये ऊपर से आपको नज़र आएगा। ये मीनार आपको नज़र आ रहा है, ये मीनार है मस्जिद जिन का माशाल्लाह। ये इस साइड पे ट्रैफिक वगैरह है माशाल्लाह। माशाल्लाह ये खूबसूरत मंज़र है। हुज्जाज किराम यहाँ नाज़रीन पैदल आते हैं और रोड क्रॉस करने के लिए ये पुल तैयार किया गया है। ये सामने पुल है ये, ठीक है। ये रोड को अगर क्रॉस करना हो, अगर उस लाइन पे आ रहे हैं रोड क्रॉस करना हो तो ये पुल का इस्तेमाल करें। अगर उस साइड पे दोबारा जाना हो उस पुल का इस्तेमाल करें। ये रोड क्रॉस करने के लिए पुल लगाया गया है माशाल्लाह। ये सबसे पहले मैं आपको मस्जिद जिन की ज़ियारत करूँगा। ये सामने मस्जिद जिन है। तो नाज़रीन यहाँ मस्जिद जिन नमाज के औकात में खोला जाता है, इसके बाद फिर बंद कर दिया जाता है। ये सामने मस्जिद जिन। और थोड़ा सा हिस्ट्री मैं दिखा देता हूँ। ये माशाल्लाह लगा हुआ है मस्जिद जिन का। ये सामने अगर पढ़ना हो तो पढ़ लें, ये इंग्लिश में भी लगा हुआ है। ये मुकम्मल हिस्ट्री है इसका। और सूरत जिन यहाँ नाजिल हुआ, ये सामने लिखा हुआ है। कुल उहिया इलैया अन्ना उस्तमअ नफरुम मिनल जिन्नि फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा। मेरे महबूब फरमा दीजिए उहिया इलैया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वही नाजिल हुई। अन्ना उस्तमअ नफरुम मिनल जिन कि एक जिन्नों की जमात सुन रहा था। फ़क़ाल यानी कुरान मजीद, जब कुरान मजीद को महबूब दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत फरमा रहे थे कि एक जमात जिन्नों की वो आपकी आवाज़ को सुन रहे थे। गालिबन नमाज के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत ज़्यादा फरमा रहे थे ऊँची आवाज़ से, तो जिन्नों की एक गिरोह ने
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کو سنا اور کہنے لگے فقالو انا سمعنا قرآن عجبا، کہنے لگے ہم نے سنا ہے قرآن عجیب، یعنی جو پڑھ رہا ہے یہ ایسا کلام کبھی ہم نے ایسی یعنی کہ آواز ایسی کلام کبھی نہیں سنا۔ یہ بہرحال مسجد جن کی زیارت آپ نے کر چکی ہے، تو ماشاءاللہ یہ تھوڑا سا نظام تھا آگے اندر، اگر آپ نے دیکھنا ہو تو وہ تو بند ہے، تو باہر سے یہ گیٹ ہے نماز ادا کرنے کے لیے۔ یہ مصلی رجال ہے، تو دوسرا فلور بھی ہے، حجاج کرام نوافل پڑھتے رہتے ہیں۔ یہ جوتے رکھنے کی جگہ ہے، یہاں تہ خانہ بھی ہے ماشاءاللہ، اور حجاج کرام ادھر آتے ہیں۔ یہ سامنے آپ کو حجاج کرام نظر آ رہے ہیں، یہ ترکیہ کے ہیں، تو یہ بھی مسجد کی زیارت کرنے کے لیے ہے ماشاءاللہ۔ یہ حجاج کرام عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد یہ حجاج کرام اس سائڈ پہ تھوڑا سا موسم بھی صاف ہو جاتا ہے، اس سائڈ پہ بھی وہی آیات لکھی ہوئی ہے۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد حجاج کرام پھر آتے ہیں زیارتوں کے لیے، جنت المعلی اور اسی طرح مسجد جن کی زیارت کرتے ہیں پیدل ماشاءاللہ۔ خوبصورت ماحول ہوتا ہے، اور یہاں اور بھی دکانیں ہیں، کپڑوں کی دکانیں اور تسبیحات وغیرہ، عطر وغیرہ، ان کی تسبیحات بھی موجود ہیں ماشاءاللہ۔ ناظرین اسی طرح میں دوسری جو زیارت ہے جنت المعلی کا ہے، جہاں صحابہ کرام اور خصوصاً بالخصوص امہات المومنین حضرت امی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آرام فرما رہی ہیں، اور صحابہ کرام کی تعداد بھی ادھر کافی ہے، تو میں باہر سے زیارت کرا دیتا ہوں آپ کو۔ اللہ پاک ان کے اوپر کروڑہ رحمت نازل فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ الہ العالمین جو ہم نے کلام پاک پڑھا ہے اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر، جتنا بھی یہاں صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، اولیاء اللہ اور امی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، سب کے درجات بلند عطا فرما۔ جن کے مولا پہلے بھی جنت ہے، ہمارا ایمان ہے، مزید ان کے درجات بلند عطا فرما۔ الہ العالمین ہمیں بھی مرنے سے پہلے توبہ استغفار کرنے کی ہمت و طاقت توفیق عطا فرما کہ پکی سچی توبہ کریں۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر۔ تو ناظرین جب ہی جائیں اور سلام بھی پڑھیں، السلام علیکم یا اہل القبور انتم لنا سلف و نحن لکم تبع و انا انشاءاللہ بکم لاحقون۔ دعا بھی پڑھیں اور کچھ قرآن مجید کی تلاوت کر کے ان کے ایصال ثواب بھی کریں، یہ ان کے لیے تحفہ ہے، تو ضرور کچھ نہ کچھ ایصال ثواب لازمی کریں۔ یہاں جتنے بھی آرام فرما رہے ہیں ہمارا ایمان ہے وہ جنتی ہے، لیکن
اپنے علاقے میں دیکھیں تو جس قبرستان پر گزریں آپ تو وہاں لازمی یہ صلاح ثواب کریں اور کچھ پڑھیں، کل شریف پڑھیں، کل شریف پڑھنے کا ثواب ہے۔ میں تو مکہ کے حدود میں ہوں، ہمارا ایمان ہے یہاں ایک دفعہ قل ہو اللہ پڑھنے سے لاکھوں کا ثواب ملتا ہے۔ یہاں ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے سے بھی 1,00,000 سبحان اللہ کے برابر ثواب اجر ملتا ہے۔ تو ضرور آپ جہاں بھی قبرستان جس جگہ پہ جائیں تو ضرور ایک صلاح ثواب کریں کہ ان کا حق بنتا ہے اور ہمارا بھی حق بنتا ہے، ان کو ہدیہ تحفہ پیش کرنا ہے۔ تو ماشاء اللہ ابھی تیسری زیارت باقی ہے، مسجد فتح۔ میں وہ زیارت کروں گا انشاءاللہ، مسجد فتح، جہاں اللہم لک الحمد ولک الشکر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ماشاءاللہ یہ دکانیں ہیں خوبصورت۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر۔ Adem elması. Adem elması. یہ مسجد فتح ہے اور ماشاء اللہ اللہم لک الحمد ولک الشکر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یہ مسجد فتح کی زیارت بھی آپ نے کر لی۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر۔ یہ ناظرین میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے حرم شریف کے بالکل قریب ہے، اگر یہ ادھر آنا چاہو یہ بالکل غزہ کبری کے ساتھ ہے، یہ مناظر ہے ماشاء اللہ۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔